अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान से अफगान पनाहगज़ीनों की वापसी का अमल बहुत तेजी से जारी है। हफ्ते के पहले 5 रोज में पाकिस्तान और ईरान से तकरीबन 50,000 अफगान पनाहगज़ीनों को वापस उनके मुल्क भेज दिया गया है। ज्यादा तादाद पाकिस्तान से वापस भेजी गई है, जबकि ईरान से चंद 100 अफगान पनाहगज़ीनों को 5 दिनों के अंदर वापस अफगानिस्तान भेजा गया है। इसके अलावा पंजाब हुकूमत ने बहुत बड़े पैमाने पर अफगान पनाहगज़ीनों के खिलाफ पूरे सूबे में कैंपेन लॉन्च कर दिया है, जिसमें कॉम्बिंग ऑपरेशन हो रहा है और जो शख्स अफगान पनाहगज़ीन से मुतल्लिक इत्तला देगा उसको 10,000 रुपए इनाम दिया जाएगा और उसके नाम को सीग़े राज में रखा जाएगा। इसके अलावा रावलपिंडी जो डिवीजन है उसके अंदर बहुत बड़े पैमाने पर कॉम्बिंग ऑपरेशन जारी है। वहां पर खुसूसी टीमें तश्कील दे दी गई हैं, 13 टीमें तश्कील दे दी गई हैं जो घर घर जाकर, हर होटल पे जाकर, हर दुकान पे जाकर अफगान नेशनल्स को तलाश करेंगे और उनको गिरफ्तार करके उनको वापस भेजेंगी। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। जैसे जैसे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान हालात कशीदा से कशीदा होते चले जा रहे हैं, उसी तरह अफगान नेशनल्स के खिलाफ, अफगान पनाहगज़ीनों के खिलाफ भी ऑपरेशन तेज से तेज तर होता चला जा रहा है। एवरेज जो है इस महीने में हर रोज तकरीबन 10,000 अफराद पाकिस्तान से जा रहे हैं। ईरान से भी वापसी हो रही है अफगान पनाहगज़ीनों की, लेकिन उनकी तादाद अब ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ना होने के बराबर रहेगी। यानी कि गुज़िश्ता रोज सिर्फ 190 अफगान पनाहगज़ीन जो है वो ईरान से वापस अपने मुल्क गए, जबकि पाकिस्तान से गुज़िश्ता रोज 9,000 अफगान पनाहगज़ीनों को वापस भेजा गया। उससे एक रोज पहले पाकिस्तान से 11,000 अफगान पनाहगज़ीन वापस गए थे। उससे एक रोज कबल जो है 10,500 गए थे। उससे एक रोज कबल 9,500 गए थे। तो तकरीबन ऑन एन एवरेज पाकिस्तान से 10,000 अफगान पनाहगज़ीन जो है वो हर रोज वापस अफगानिस्तान भेजे जा रहे हैं। यानी कि अगर हफ्ते में 7 दिन है तो 7 दिन में 70,000 अफगान पनाहगज़ीन की एवरेज पाकिस्तान से वापस भेजने की हो गई है। और अगर यही रफ्तार रही तो महीने में तकरीबन 1.5 लाख अफगान पनाहगज़ीनों को वापस उनके मुल्क भेज दिया जाएगा। इनमें जो ज्यादा बड़ी तादाद है उन अफगान पनाहगज़ीनों की जिनके पास ना तो POR कार्ड है, ना ACC है, और वो जाली दस्तावेजात पर पाकिस्तान में रह रहे हैं, या फिर उनके पास कोई भी दस्तावेज नहीं है और अब इस खौफ से कि पाकिस्तान उनको गिरफ्तार कर लेगा और उनको जेल की हवा खानी पड़ेगी, रजा कराना तौर पर ज्यादा वो लोग वापस जा रहे हैं। जबकि POR कार्ड होल्डर वो इस उम्मीद पर अब भी टिके हुए हैं कि शायद हुकूमत की कोई पॉलिसी तब्दील हो जाए या पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हालात इतने ज्यादा अच्छे हो जाएं कि हुकूमत पाकिस्तान अपनी पॉलिसी तब्दील कर ले। इसीलिए वो आखिरी वक्त तक कोशिश कर रहे हैं कि उनको अपने मुल्क वापस ना जाना पड़े और वो पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ कारोबार अपने किए जा रहे हैं और यहाँ पर जो उनके रोजगार हैं वो उनको चलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने तो खास तौर पर बड़ी क्लियर पॉलिसी दे दी है। उन्होंने कहा जी कि हमें किसी सूरत ये अफगान पनाहगज़ीन पाकिस्तान के अंदर और सूबा पंजाब के अंदर बर्दाश्त नहीं है। इनको हर सूरत वापस जाना होगा। यहाँ पर बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां हो रही हैं, हर जिले में, हर तहसील में, हर कस्बे में क्रैकडाउन हो रहे हैं। जो पुलिस की टीमें हैं उनसे खुसूसी तौर पर पूछा जा रहा है कि आपने इस हफ्ते, इस महीने, इस रोज कितने अफगान पनाहगज़ीनों को वापस उनके मुल्क भेजने के लिए कार्रवाई की है। इसके अलावा एक बहुत बड़ा जो एक फैसला किया गया वो ये है कि जो पहले विसल ब्लोइंग की जो गवर्नमेंट ने एक हिदायत दी थी कि आपके आसपास कोई अफगान पनाहगज़ीन मौजूद है, किसी मकान में है, किसी दुकान में है, किसी जगह कारोबार कर रहा है, किसी जगह मुलाजमत कर रहा है, कोई रेडी चला रहा है, रिक्शा चला रहा है, तो आपने हुकूमत को इत्तला देनी है। अब हुकूमत की जानिब से यह भी एक इनाम का ऐलान किया गया है कि जो भी शख्स ऐसी कोई इत्तला देगा तो उसको फौरी तौर पर 10,000 रुपए इनाम दिया जाएगा। नाम भी सीग़े राज में रखा जाएगा और 10,000 रुपए इनाम जैसे ही आपने इत्तला दी और कार्रवाई मुकम्मल हुई और वहां से कोई अफगान पनाहगज़ीन या इल्लीगल अफगान नेशनल गिरफ्तार हो गया तो उसकी गिरफ्तारी मुकम्मल होते ही जो स्टेशन हाउस है वहां से आपको जाकर 10,000 रुपए इनाम मिल जाएगा। इस तरह से पूरे सूबे के अवाम को कन्विंस किया जा रहा है, उनको मोटिवेट किया जा रहा है कि वो अपने आसपास नजर रखें, विसल ब्लोइंग करें। विसल ब्लोइंग मतलब सीटी बजाएं, कोई आसपास अफगान नेशनल नजर आए, नंबर्स दे दिए गए, उन पर इत्तला दें और इत्तला देने के बाद आप जाकर जब वो कार्रवाई मुकम्मल हो जाए तो 10,000 रुपए वसूल कर लीजिए। इसके अलावा जो बिला दस्तावेजात अफगान बाशिंदे हैं वो टॉप प्रायोरिटी है कि उनको निकाल बाहर करना है। बगैर इजाज़त कारोबार चलाने वाले अफगान बाशिंदे हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो रही है। जाली दस्तावेजात बनाने वाले, नादरा वाले, FIA वाले, बाकी जो सिक्योरिटी फोर्सेज है बहुत एक्टिवली इस चीज़ को मॉनिटर कर रही हैं कि किन किन लोगों ने यहाँ पर आकर जाली दस्तावेजात और जाली शनाख्ती कार्ड बनवा रखे हैं। नादरा के अंदर तो बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ है, पूरे पूरे नेटवर्क पकड़े गए हैं जिन्होंने
جعلی شناختی کارڈ بنانے میں لوگوں کی مدد کی افغانوں کی۔ اس کے علاوہ ایف آئی اے کے اندر بھی بہت بڑے پیمانے پر کارروائیاں ہوئی ہیں۔ پہلے نادرا اور ایف آئی اے میں آپریشن کلین اپ ہوا ہے، تو اس کے بعد اب یہ ادارے جو ہیں وہ اب افغان پناہ گزینوں کے یہ جو نیٹ ورکس ہیں ان کو پکڑ رہے ہیں، اور پھر وہ ساری اسکروٹنی ہو رہی ہے کہ جو شناختی کارڈ جعلی ہے ان لوگوں کو پکڑ کر ان کے شناختی کارڈ ختم کیے جائیں گے، کینسل کیے جائیں گے، اور ان لوگوں کو گرفتار کر کے واپس بھیجا جائے گا۔ اس کے علاوہ بہت سارے افغان پناہ گزین ایسے تھے جو سیاحتی ویزوں پر پاکستان میں آئے یا علاج کرانے کے غرض سے پاکستان میں آئے اور یہاں پر ٹک گئے۔ اور ایک اور بہت عجیب فنامنا جو 2021 کے بعد سامنے آیا کہ 6 لاکھ کی تعداد میں افغان پناہ گزین غیر قانونی طور پر پاکستان میں آئے، نہ تو پی آر کارڈ ہولڈرز ہیں، نہ ان کے پاس اے سی سی ہیں، اور نہ ہی ان کے پاس کوئی ویزا ہے، اور وہ پاکستان کے اندر رکے ہوئے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو طالبان رجیم کے آنے کے بعد پاکستان کے اندر آئے، اور یہ ان کو تلاش کرنا جو ہے وہ بہت بڑا اس وقت مسئلہ بنا ہوا ہے۔ راولپنڈی ڈویژن جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ابھی جو دہشت گردی کا ایک واقعہ جو ہے اسلام آباد کے اندر ہوا، اس کے ویسینٹی میں ہوا، پھر کرکٹ میچز بھی ہو رہے ہیں اسلام آباد راولپنڈی کے اندر، تو وہاں پر کومبنگ آپریشن جو ہے اس کی جو شدت ہے، انٹینسٹی ہے، وہ باقی علاقوں سے زیادہ ہے، اور اب تک راولپنڈی کی جو ڈویژن کی اور راولپنڈی ضلع کی جو پرفارمنس ہے وہ باقی تمام اضلاع سے پنجاب کے وہ سب سے بہتر ہے۔ تو اب تک جو راولپنڈی میں جو آپریشن ہو رہا ہے، اگر ہم کہیں کہ گزشتہ 2 روز میں تقریباً 92 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ 1123 گھروں کی تلاشی لی گئی ہے، 336 دکانوں کی تلاشی لی گئی ہے، اور وہاں پر جا کے افغان پناہ گزینوں کو تلاش کیا گیا ہے، 49 ہوٹلز کی تلاشی لی گئی ہے۔ اس کے علاوہ 2 سرائے جیسے ہوتے ہیں کہ لاری اڈے پہ جیسے کوئی سرائے بنے ہوتے ہیں، وہاں پر لوگ آ کے ٹھہرتے ہیں، تو وہاں پر جا کر چھاپے مارے گئے ہیں، اور وہاں پر معلوم کیا گیا ہے کہ وہاں پر کوئی افغان پناہ گزین ٹھہرا ہوا تو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ 1526 افراد سے باقاعدہ تفتیش کی گئی ہے کہ کہیں وہ افغان نیشنلز تو نہیں۔ افغان نیشنلز کا معاملہ یہ ہے کہ وہ حلیے کے اعتبار سے ہمارے کے پی کے جو بھائی ہیں ان کے شہریوں جیسے ان کا حلیہ ہوتا ہے، تو وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور وہ اس بھیس میں یا اس ڈسگائز میں وہ اپنے آپ کو کے پی کے کا شہری ثابت کر کے ظاہر کر کے وہ یہاں رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو تھوڑی دشواری تو کے پی کے بھائیوں کو اس میں ہوتی ہے، دشواری تو ضرور ہوتی ہے، اور ان کو اس بات کا گلہ بھی ہے کہ ہمیں انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے، لیکن افغان پناہ گزینوں کو ڈھونڈنے کے لیے تھوڑی سی دشواری برداشت کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس کا فائدہ ان لانگ ٹرم آپ کے بچوں کو، ہمارے بچوں کو، سب کے بچوں کو ہوگا کہ پاکستان سے افغان پناہ گزین جو غیر قانونی طور پر یہاں رہ رہے ہیں اور پاکستان کی معیشت پر بوجھ بنے ہوئے ان کو واپس بھیجنے میں مدد ملے گی۔ اس کے علاوہ جو خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں، 13 خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں راولپنڈی ضلع کے اندر، جو افغان پناہ گزینوں کو گلی گلی، کوچہ کوچہ، ہر ہوٹل میں، ہر سرائے میں، لاری اڈے پہ، بس اڈے پہ، ٹرک اڈے پہ جا کر تلاش کریں گی، اور ان کو خصوصی طور پہ ہدایت کی گئی ہے کہ ان کو ہر روز کی بنیاد پر اپنی رپورٹ سبمٹ کرانی ہے کہ آج انہوں نے کتنی جگہ چھاپا مارا، کتنے لوگوں کو انویسٹیگیٹ کیا، کتنے گھروں پہ گئے، کتنے مالک مکان آپ نے چیک کیے جو کرائے پر مکان چڑھے ہوئے تھے، کتنے گھروں کو آپ نے وہاں پر جا کے تلاش کیا جہاں پر آپ کو شک تھا کہ یہ افغان پناہ گزین چھپے ہوئے ہیں، تو ہر روز رپورٹ سبمٹ کرنے کی۔ اچھا، وہ 13 کمیٹیاں ہیں، خصوصی ٹیمیں، اور ہر ٹیم میں بڑی ڈائیورس قسم کی اس کے اندر ریپرزنٹیشن ہے۔ اب یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کے پاس پولیس کی ایک ٹیم ہے، تو ممکن ہے کہ وہ آپ کو کوئی جعلی رپورٹ سبمٹ کر دے، تو اس میں مختلف محکموں کے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے، جیسے کہ ہر ٹیم کے اندر 4 پولیس اہلکار ہوں گے، اس کے علاوہ ایک ڈیٹیکٹیو فٹ کانسٹیبل ہوگا، اس کے علاوہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ سے ایک آدمی ہوگا، سیکورٹی برانچ سے ایک بندہ ہوگا، اور اسپیشل جو برانچ ہے اس سے بھی بندہ ہوگا، یعنی کہ تقریباً 8 لوگوں کی یہ ٹیم ہوگی، اسپیشل ٹیم ہوگی، اور ایسی 13 خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ یہ 13 خصوصی ٹیمیں راولپنڈی ضلع کے ہر جگہ، ہر آبادی میں، ہر قصبے میں، آس پاس ان کی تحصیلوں میں جا کر کارروائیاں کریں گی، اور انہیں روزانہ کی بنیاد پر اپنی رپورٹ سبمٹ کرنی ہے اور بتانا ہے کہ کتنے افغان پناہ گزینوں گرفتار کیا، کیونکہ افغان پناہ گزینوں کے بھیس میں، افغان پناہ گزینوں کے اندر دہشت گرد بھی موجود ہیں۔ جو گزشتہ روز جو پچھلے ہفتے جو اسلام آباد میں جو بہت بڑی دہشت گردی کارروائی ہوئی ہے، اس کے اندر افغان نیشنلز کے ثبوت بالکل مل چکے ہیں کہ اس میں غیر ملکی ملوث تھے اور افغان نیشنل ملوث تھے، اور وہ جو بھارت کی ماں پر را کے جھنڈے پر پاکستان کے اندر دہشت گردی کر رہے تھے، اور ان کی گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، بہت سے لوگ گرفتار بھی ہو چکے ہیں، اور انہوں نے اعترافی بیان بھی دے دیے کہ انہوں نے یہ دہشت گردی کی۔ تو اس کے بعد اب راولپنڈی جہاں پہ کرکٹ میچز ہو رہے ہیں، تو وہاں کے اطراف میں بہت بڑے پیمانے پر کومبنگ آپریشن جاری ہے، کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، وہاں سے لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، اور جو لوگ جن پہ شک ہے اور افغان نیشنلز خاص طور پر ٹارگٹ ہیں، ان کو پکڑ کے واپس ان کے ملک بھیجا جا رہا ہے۔